بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین نعیم کلینک کی جانب سے حکیم شاہد اقبال آپ کی خدمت میں حاضر ہے ایک بہت ہی زبردست نسخے کے ساتھ. ناظرین آج کی ہماری ویڈیو میں آپ کو نظر آ رہے ہیں بادام اور اخروٹ. بادام اور اخروٹ کے بہت زیادہ فائدے ہیں. اگر میں اس کے بارے میں بتانے لگ جاؤں تو میں کہتا ہوں کافی گھنٹوں کی جو ویڈیو بن جائے گی. لیکن آج میں صرف آج کی ویڈیو میں سر درد کا، نظر کی کمزوری کا، گردن کے پٹھوں کی کمزوری یا وقت سے پہلے بال سفید ہو جاتے ہیں ان کے لیے بہت زبردست گھریلو نسخہ بتاؤں گا انشاءاللہ. ناظرین اس نسخہ کا بہت زبردست فائدہ ہے انشاءاللہ. اس سے ایک تو نظر کی کمزوری ختم ہوگی، سر درد ختم ہوگا، جن کے ایسے مریض جو کہتے ہیں کہ ان کے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے وہ جو ٹوٹکا استعمال کریں انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کو شفا ملے گی اور اس کا بہت اچھا رزلٹ ملے گا. سب سے پہلے آپ ویور سے ایک ریکویسٹ ہے کہ جنہوں نے ابھی تک ہمارا فیس بک پیج لائک نہیں کیا وہ ہمارے پیج کو لائک کر لیں اور ہمارے نعیم کلینک یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آئندہ آنے والی اچھی اچھی معلومات نسخہ جات آسانی کے ساتھ ملتے رہیں. اور ناظرین آپ ہماری ویڈیوز کو لائک کر کے لازمی شیئر بھی کیا کریں تاکہ اور لوگوں کو بھی فائدہ مل سکے. جو مریض کہتے ہیں کہ ان کے سر میں درد رہتا ہے، نظر کی کمزوری ہے، چکر آتے ہیں، وہ صبح خالی میدہ ناظرین دیسی بادام، یعنی کہ یہ دیکھ لیں دیسی بادام پڑے ہیں، دیسی بادام کی آپ نے گری نکال کر کھانی، یعنی کہ اس کا اندرونی جو ہے مغز ہوگا وہ اپنے کھانا چھلکا اتار دینا. اور یہ اخروٹ ہے، کم از کم دو اخروٹ ہونے چاہیے، دو اخروٹ کی اندرونی جو گری ہے وہ اپنے صبح خالی میں اچھے طریقے سے چبا کر کھا لینی ہے اور 11 عدد اپنے دیسی بادام کی گری اچھے طریقے سے چبا کر کھا لینی ہے صبح خالی میں. اوپر سے کچھ بھی نہیں کھانا پینا، ٹھیک ہے نا، کم از کم ایک گھنٹہ بعد آپ ناشتہ کر لیں، صرف اپنے دیسی بادام کی گری اور دو عدد مغز اخروٹ اچھے طریقے سے چبا کر کھا لینا ہے، ایک گھنٹہ بعد ناشتہ کر لیں. انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کو چند دن میں اس کے بہت اچھے رزلٹ ملیں گے ناظرین. پھر بھی آپ اس نسخہ کو کم از کم کہہ سکتے ہیں کہ جب تک آپ کو فائدہ نہیں مل رہا تو اس کو استعمال کرتے رہیں. بے شک اس کو 6 مہینے بھی استعمال کر لیں اس کا کوئی نقصان نہیں ہے. یہ بہت زبردست ہے، یہ دماغی کمزوری کو ختم کرے گا انشاءاللہ، سر درد کو ختم کرے گا، جو گردن کے پٹھے درد کرنے لگ جاتے ہیں اس کو ختم کرے گا انشاءاللہ. اگر وقت سے پہلے بال سفید ہو گئے انشاءاللہ ان کے لیے بھی یہ بہت زبردست اور کیسے تک مجرب گھریلو نسخہ ہے. اس نسخہ کو لازمی استعمال کیجیے گا ناظرین، دعا میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم.